वजह कौन थी, सबब कौन था? ये हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इनकी बहुत बड़ी हिकमतें होती थी हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। एक जगह है अरइका, वहां पहुंचना बहुत मुश्किल था, दुश्वार रास्ता था, कठिन रास्ता था, सारा था, बियाबान था, वहां पानी की बड़ी किल्लत थी। इन्होंने पहले हजरत आमिर बिन तुफैल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वहां भेज दिया कि जाकर उनको, उन कबीले वालों को, उन किले वालों को खबर दो कि मुसलमानों का लश्कर आ रहा है। लेकिन ये लश्कर वहां जाने के लिए, पहुंचने के लिए बहुत मुश्किलात का सामना है कि आगे जो है बियाबान है, जंगल है, कोई आबादी नहीं है, पानी नहीं है, किस तरह पहुंचे? हजरत राफे बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इन्होंने मशवरा दिया कि ऐ खालिद, एक मेरा मशवरा ये दिया कि 30 ऊंट इसको एक हफ्ता भूखा प्यासा रखा जाए। एक हफ्ते के बाद उनको पानी पिलाएंगे, उनके मुंह जो है वो बांध देंगे ताकि वो चुगाली ना करें। तो जहां भी पड़ाव करेंगे उसमें जितनी जरूरत होगी उतने ऊंटों को ज़बह करेंगे, जो उसका पानी होगा बर्तन में महफूज करके जानवरों को पिलाएंगे। मुजाहिद जो है वो अपना पानी आप साथ ले लेंगे। तो ये तजवीज़ उन्होंने पसंद की। 30 ऊँटों को एक हफ्ते तक भूखा प्यासा रखा गया। जब उनको पानी पिलाया ऊँटों को, तो ऊँट है उन्होंने बहुत ज़्यादा पानी पिया। ये लश्कर वहाँ से रवाना हुआ। जहाँ भी पड़ाव करते, महसूस करते उधर गर्मी है, सख्त गर्मी है, उधर रेतला इलाका है, जहाँ भी ये पड़ाव करते कुछ ऊँट ज़बह करके उसका पानी महफूज करके जानवरों को पिलाते। मुजाहिदीन के पास अपना पानी था। इत्तेफाक ये हुआ कि एक मंजर रहती थी, कराकर एक जगह है, वहाँ एक कुआं था, एक तालाब था पानी का। हज़रत राफे बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये सारे रास्ते से वाकिफ थे, ये लेकर जा रहे हैं। एक मंजिल रहती थी, पानी खत्म हो गया। बड़ी अजीब सी कैफियत बन गई कि पानी खत्म हो गया। मुजाहिदीन जो है उनको प्यास की शिद्दत है, कई मुजाहिद बैठ गए प्यास की वजह से, कई जानवर पीछे रह गए, मुजाहिद रह गए कि हमारे जिस्म में इतनी ताकत, इतनी कुव्वत नहीं है कि हम आगे चलें। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये सब को सहारा देकर जा रहे हैं। कुछ मुजाहिद वहां पहुंचे। जब वहां कराकर पहुंचे, इत्तेफाक ये हुआ कि वो कुआं जो है वो भी सूखा हुआ है, तालाब जो है वो भी सूखा हुआ है। ये दुआ करते हैं, सजदा रेज होते हैं जितने मुजाहिद थे, अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हम तेरी रज़ा के लिए, तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी के लिए यहाँ आए हैं। ऐ अल्लाह, अगर ये सारे हलाक हो गए, हम हलाक हो गए, अल्लाह तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, कुछ सबब बना। तो हज़रत राफे बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि ये ऐसी ज़मीन है कि थोड़ा सा गड्ढा खोदो तो नीचे से पानी निकल आता है। तो उन्होंने गड्ढा खोदा। इत्तेफाक ये हुआ कि नीचे से एक चश्मा जारी हुआ, पानी निकला। मुजाहिदीन ने वो पानी पिया, जानवरों को पिलाया, मशकें भरी। वो पीछे जो मुजाहिद पड़े हुए थे प्यास की वजह से, उनको जाकर पिलाया, जानवरों को पिलाया। एक भी जान ज़ाया नहीं हुई। सारे मुजाहिद, सारे जानवर जो सवारियाँ थी वहाँ पहुँचे। क्या देखते हैं कि हज़रत आमिर बिन तुफैल, कुछ मुजाहिद चहलकदमी के लिए, सैर के लिए थोड़ा सा बाहर निकल गए। क्या देखते हैं कि वो आमिर जो पहले उन्होंने भेजे थे वो एक चरवाहे की कैद में है। उसने उसकी मुश्कें बांधी हुई हैं, हाथ बांधे हुए पड़े हुए हैं। पूछा कि क्या है, ये क्यों पड़ा हुआ है? तो उसने हज़रत आमिर बिन तुफैल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मुझे प्यास लगी हुई थी, पानी ख़त्म हो गया था, मैंने इससे पानी मांगा। तो इसने पूछा भी तो कौन है? अरब से आया है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम है, कलमा पढ़ने वाला है। मैंने कहा कि हाँ मैं कलमा पढ़ने वाला हूँ, ये रूमी लश्कर का था, इसने मुझे कैद कर दिया। तो उसको उन्होंने, मुजाहिदीन ने उसको कत्ल कर दिया। कत्ल करके उसका माल कब्जे में लिया, हज़रत तुफैल को छुड़वाया। जब उन किले वालों को पता लगा, अराका का जो किला था कि मुसलमानों का लश्कर यहाँ पहुँच चुका है, उसका जो गवर्नर था उसने कहा कि हमने जंग करनी है, उनसे लड़ना है। उसमें एक हकीम था, शमआन उसका नाम था, शमआन। वो किताबें उसने पढ़ी हुई थी, किताबों में उसने पढ़ा था कि जो भी इस किले को फतह करेगा, एक तो दराज कद होगा, उसका सीना खुला होगा, बहुत बहादुर होगा, उसके चेहरे पर चीचा के निशान होंगे, जो उनके पास झंडा होगा वो शाह रंग का झंडा होगा। उसने अपना एक नौकर भेजा भी, जाकर इस्लामी लश्कर जो आ रहा है देख कर आ
کہ اس کی کمانڈ کون کر رہا ہے، سپہ سالار اس کا کون ہے، اس کی جو ہے اس کا چہرہ، اس کا جو ہے جسم، یہ دیکھتا رہا۔ وہ وہاں چلا گیا، جا کر دیکھا کہ باقی ان کے پاس جو جھنڈا ہے وہ کالے رنگ کا جھنڈا ہے۔ جب اس نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو حضرت خالد بن ولید بڑے دراز کا، بڑے خوبصورت، سینہ کھلا ہوا ہے، آپ کے چہرے مبارک پر تھوڑے سے چیچک کے نشان تھے۔ اس نے یہ ساری کیفیت، سارے یہ نشان، آپ کا حلیہ دیکھ کر جا کر اس حکیم کو بتایا، شمان کو، تو وہ حکیم اس گورنر کے پاس چلا گیا، اس سے جا کر کہا کہ اے گورنر، ان سے جنگ نہ کر، تمہیں جنگ کی تمہیں شکست آ جائے گی۔ میں نے کتابوں میں پڑھا ہوا ہے کہ اس کو جو آزاد کرائے گا، اس قلعے کو جو فتح کرے گا، وہ اس طرح کا ہوگا، اس کا سینہ کھلا ہوگا، اس کا جو ہے دراز قد ہوگا، بہادر ہوگا، دلیر ہوگا، ان کے ہاتھ میں جو جھنڈا ہوگا وہ سیاہ رنگ کا جھنڈا ہوگا۔ یہ ساری نشانیاں اس لشکر میں ہیں، تو ایسا کر بغیر جنگ کے ان سے معاہدہ کر لے، جو بھی معاہدہ کرنا ہے ان سے طے کر کے یہ سارا قلعہ ان کے حوالے کر دے۔ تو انہوں نے سارا قلعہ جو تھا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا۔ تو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک اور جگہ ہے رستن، وہاں جب یہ پہنچی قلعہ تھا، اس کو فتح کرنا تھا، لیکن یہ بہت بڑا مضبوط قلعہ تھا، اس کا جو دروازہ تھا بہت بڑا دروازہ تھا، مضبوط تھا۔ انہوں نے اس کے پاس پیغام بھیجا، جو اس کا گورنر تھا روم کی طرف سے، تو اس نے کہا کہ میں جنگ کرتا ہوں، لیکن وہ تھا لالچی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح کمان کر رہے تھے، ان کو مشورہ دیا کہ میری ایک رائے ہے، رائے یہ ہے کہ وہ گورنر جو ہے بہت لالچی ہے، ان کو پیسے کی لالچ دو، جب لالچ دیں گے، پیسے کو مانگیں گے، تو ہم ایسا کریں گے کہ 20 صندوقیں بنوا لیں، صندوقیں اس طرح کی بنوائیں کہ آگے سے تالا، پیچھے سے جو قبضہ ہوتا ہے وہ اندر سے کھلے، باہر سے نہ کھلے۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رائے یہ دی کہ 20 صندوقیں بنوا لیتے ہیں، اس کو ہم جو ہے دولت کی لالچ دیتے ہیں، تو وہ دولت ہم سے مانگے گا، تو ہم اس میں مجاہد 20 مجاہد اس میں بٹھا دیں گے، آگے تالا لگا دیں گے، اس کے پاس بھیج دیں گے، تو وہاں جب یہ جائیں گے پیچھے سے وہ قبضے کھول کر یہ باہر نکال کر قلعے کو فتح کر لیں گے، 20 مجاہد ہوں گے۔ تو پہلے انہوں نے یہ افواہ پھیلا دی کہ مسلمانوں کے پاس جو ہے مال غنیمت بڑا ہے، کیونکہ یہ مسلمان پیچھے جو ہیں جو فتح کر کے آ رہے ہیں، ان کے پاس مال غنیمت جو ہے بہت زیادہ ہے۔ اس کے پاس جب یہ خبر پہنچی، وہ لالچی تھا، تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام بھیجا کہ ہم تیرے ساتھ جنگ نہیں کرتے، ایک کام کر، ہمارے پاس دولت بہت زیادہ ہے، پیسے بہت زیادہ ہیں، ہیرے ہیں، موتی ہیں، جواہریں ہیں، فتوحات ہم کرتے آ رہے ہیں پیچھے سے، تو ایسا کہہ لیا امانت کے طور پر اپنے پاس رکھ لے، جب ہم واپس آ گئے تو ہم تو اسے لے لیں گے، آدھا تمہارا آدھا ہمارا، یہ طے ہوا۔ اس نے کہا بھیج دو، تو یہ 20 صندوقیں، ایک یہ دوسری شرط یہ طے کی کہ اس کی چابیاں ہمارے پاس بھی تمہیں نہیں دے گی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ جب یہ صندوقیں وہاں جا کر رکھ دیں، رات ہوئی، بڑے خوش ہیں وہ قلعے والے، رستن کی جگہ نام تھا، وہ بہت خوش ہیں کہ مسلمان جو ہے ادھر حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے جو دستے والے سے ان سے فرمایا کہ ایسا کرنا ہے کہ 10 کی ٹولیاں بنا لیں، شمع روشن کر لیں، بتیاں 10 ادھر 10 ادھر 10 ادھر، اسی طرح اور کھلے میدان میں، تاکہ ان کو پتہ لگے کہ مسلمان جو یہاں سے کوچ کر کے جا رہے ہیں۔ رات کو یہ ہوا، ادھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 3000 کا لشکر دے کر وہ قلعے کا جو دروازہ تھا وہاں بٹھا دیا۔ ادھر مجاہدین نے جو بھی طے کیا کہ ہم رات کے وقت وہ کنڈے کھولیں گے، وہاں سے باہر نکلیں گے، حملہ کریں گے، اللہ اکبر کی تکبیر جو ہے یہ صدا بلند کریں گے، جب بلند کریں گے تو حضرت خالد سے کہا کہ بھی تم اس قلعے کے دروازے پر آ جانا۔ رات ہوئی، وہ بڑے خوش ہیں، بلکہ انہوں نے دعوت کی، اس قلعے میں دعوت کی، غیر مسلم تھے تو وہاں دعوت چل رہی ہے، شراب چل رہی ہے۔ ادھر مجاہدین جو تھے حضرت، اس میں حضرت اکرمہ بن ابی جہل بھی ہیں، حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر بھی ہیں، حضرت عبداللہ بن جعفر بھی ان 20 میں ہیں، یہ صندوق میں بند ہیں۔ انہوں نے وہ پیچھے سے صندوقیں کھولی، صندوقیں کھول کر یہ 20 کے 20 مجاہد باہر نکلے، باہر نکل کر یہ 20 جو تھے یہ اس قلعے کے دروازے پر گئے، جو بھی ان کے محافظ وہاں تھے سیکورٹی گارڈ والے، ان کو قتل کیا، قتل کر کے نعرہ تکبیر بلند کیا،
جب نعرہ تکبیر بلند کیا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر لے کر اس قلعے میں داخل ہوئے. جو اس کا گورنر تھا اس نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ اے مسلمانوں، ہم جنگ نہیں کرتے، ہمیں پناہ دے دیں، ہم تمہارے ساتھ جنگ نہیں کرتے، یہ سارا قلعہ تمہارے حوالے ہے. تو حضرت خالد بن ولید